عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حبب إلي الطيب طيب إلي الطيب والنساء وجعلت قرة عيني في الصلاة رواه أحمد والنسائي وزاد ابن جوزي بعد قولي حبب إلي من الدنيا. حضرت انس بیان کرتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوشبو اور عورتیں میرے لیے پسندیدہ بنا دی گئی ہیں اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. احمد النسائی اور ابن جوزی نے حب بابا علیہ کے بعد من الدنیا کا اضافہ نقل کیا ہے.